جناب لوہیا کے شاعر ہیں, جناب منور رانا کے دو شعر پڑھتا ہوں کہ تمہارے شہر میں میت کو سب کاندھا نہیں دیتے, ہمارے گاؤں میں چھپر بھی سب مل کر اٹھاتے ہیں, انہیں فرقہ پرستی مت سکھا دینا کہ یہ بچے گلوں سے چوم کے تتلی کے ٹوٹے پر اٹھاتے ہیں. آئیے, یہ شاعری منورانا کی ہے لیکن یہ لہجہ, یہ شاعری کا مزاج ہے. فتح پور سے آئے ہوئے مہمان شاعر جناب مسیق الرحمان شفق سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے آپ سبھی حضرات کو نوازیں. حاضرین محفل, السلام علیکم. مطلب حاضر کرتا ہوں, بہت اچھی ماشاءاللہ نظامت کر رہے عمر فاروقی صاحب کے جانب سے پیش کرتا ہوں. خورشید و مہتاب ہو, رشک گلاب ہو, خورشید و مہتاب ہو, رشک گلاب ہو, خورشید و مہتاب ہو, رشک گلاب ہو, پڑھ کر جو دل کو موہ لے تم وہ کتاب ہو, پڑھ کر جو دل کو موہ لے تم وہ کتاب ہو. اور شعر حاضر کرتا ہوں جناب صلاح الدین صاحب گوری کی جانب سے. کیسے تمہارے حسن کو ڈھالیں غزل میں ہم, کیسے تمہارے حسن کو ڈھالیں غزل میں ہم, کیسے تمہارے حسن کو ڈھالیں غزل میں ہم, غزلیں یہ کہہ رہی ہیں کہ تم لاجواب ہو, غزلیں کہہ رہی ہیں کہ تم لاجواب ہو. خورشید و مہتاب ہو, رشک گلاب ہو. اور چار مصرے حاضر کرتا ہوں صغیر بھارتی جا رہے ہیں صاحب کے. سرحد پکھیل جائیں گے ہم اپنی جان پر, سرحد پکھیل جائیں گے ہم اپنی جان پر, سرحد پکھیل جائیں گے ہم اپنی جان پر, آنے نہ دیں گے آج بھی ہندوستان پر, آنے نہ دیں گے آج بھی ہندوستان پر. اور شعر پڑھتا ہوں جناب سجاد آزم صاحب کی جانب سے. سرحد پکھیل جائیں گے اور سرحد پہ بھیجو فرقہ پرستوں کو میرے ساتھ, سرحد پہ بھیجو فرقہ پرستوں کو میرے ساتھ, سرحد پہ بھیجو فرقہ پرستوں کو میرے ساتھ, پھر دیکھو کون مرتا ہے بھارت کی شان پر, پھر دیکھو کون مرتا ہے بھارت کی شان پر. اور چار مصرے حاضر کرتا ہوں. آج کل بابا کا دور چل رہا ہے, دیکھیے گا. سب سے جو یہ کہتے ہیں ہم کو کم نہیں دکھتا, سب سے جو یہ کہتے ہیں ہم کو کم نہیں دکھتا, سب سے جو یہ کہتے ہیں ہم کو کم نہیں دکھتا, آصفہ کی ماں کا کیوں ان کو غم نہیں دکھتا, آصفہ کی ماں کا کیوں ان کو غم نہیں دکھتا. اور ایک شعر حاضر کرتا ہوں. بے خطا مدارس پر تہمتیں لگاتے ہو, بے خطا مدارس پر, یہ جناب وسیم رضوی کو میں نے شعر پیش کیا آپ لوگ کی جانب سے, آپ لوگ اگر تائید کریں تو یہ شعر میرا وہاں تک پہنچ سکتا ہے. بے خطا مدارس پر تہمتیں لگاتے ہو, بے خطا مدارس پر تہمتیں لگاتے ہو, تم کو ڈھونگی بابا کا آشرم نہیں دکھتا,
तुमको डोंगे बाबा का आश्रम नहीं दिखता। और चार मिसरे याद करता हूं, पांच छह लोग। नफसानी ख्वाहिशों को न इतनी छलांग दो, ये भी बाबा का मैंने लिखे, नफसानी ख्वाहिशों को न इतनी छलांग दो, नफसानी ख्वाहिशों को न इतनी छलांग दो, बहकेंगे पैर बाबा के हरगिज न भांग दो, बहकेंगे पैर बाबा के हरगिज न भांग दो। और ये शेर जनाब शराफत जिस्मानी साहब के जाने से पेश करता हूँ। इस्मत किसी की बेटी की लुटने न पाएगी, इस्मत किसी की बेटी की लुटने न पाएगी, इस्मत किसी की बेटी की लुटने न पाएगी, बस एक ढोंगी बाबा को फांसी पे टांग दो। बहुत बहुत शुक्रिया। बस एक ढोंगी बाबा को फांसी पे टांग दो। बस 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 वक्त पड़ रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है।